حي على الفلاح. حسب الناس کیا گمان کیا ہے لوگوں نے میوے بشنگ نہ کھل لی برا ای یترکو ای یقولو آمنا کہ وہ چھوڑ دیے جائیں گے کہ انہوں نے کہہ دیا ہم ایمان لائے ای کوئی ایمان پرک لے ہائے نہ ہائے ہائے دنا مکھوئی بو تھا دوک کنی ہائے نہ ای یترکو مکھوئی بو تھا دوک کنی ای یقولو آمنا مکھوئی نہ ای کوئی ایمان پرک لے ہائے ہائے نہ تھادو کرنی ہے نا کھلی برا وہم لا یفتنون اور وہ نہ آزمائے جائیں گے مکھوئی بو پرکھا لو درگئی دا تفسیر میوے بشنگ نہ کھلی برا مدو دی مکھوئی ایمان پرک لے ہائے ہائے دونا مکھوئی بو ہیکتا تھادو کرنی کھلی برا پرکھا تاو درگئی ممانگ دا مسیگا مری لینے با حدیث اللہ کی نبی علیہ السلام نہ بھی رمی اللہ کی بندہ سنگ مومن سنگ اللہ نہ پرکھا لوی دنیا دا خوائدگی ہے نا اللہ کا نقن ریبا نبی سنگھ بو خوائدگی ہے نا عواب پی پر اکھا لوی آزمائش تا تھمی ادو مائے نا نقن ریبا مکھائی عواب ہے نا پی سنیا ریبا مسیح پر اکھا نے جتنا اللہ کا نقن ریبا مکھائی ادو کیا ہمنا پر اکھا آزمائش عواب پی کری گے نا وہم لا یفتنون مکھوئی بو پر اکھا لو درنگئی دا ایمان پرک لے ہائے نا پر اکھا لو درنگئی دا ہیکتا مکھوئی بو تھادوک کرنی کھلی برا اللہ نا اکھوئی بو اللہ کی مکی دی لاکوا انفرادی اجتماعی پرکھا پونمک تک حکم چیت پکی توفیق پی نبی ویسنو آمین وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ اور البتہ ہم نے آزمایا وہ لوگ جو امشن ایکوئینا وَلَقَدْ فَتَنَّا ایکوئینا پرکھا لو کی آزمائشتا تھم کی الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ مَخوئی گی مانگ دا ہو کی بشنگ مخوئی گی مانگ دا ہو کی بشنگ بو پرکھا تاو کی فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا تو ضرور معلوم کرے گا اللہ وہ لوگ جو سچے ہیں شوید نمک اللہ نا اچم بشنگ ادو وہ کھنگنی وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ اللہ نا شوید نمک کھنگنی صدقو ایمان پر لگا کھنگم چیلی با ایمان دا سچا ویری با چم بویری با مخوی بو اللہ نا کھنگنی پوری کھاتا رو بگی متنگ سیدا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ اور وہ ضرور معلوم کرے گا جھوٹے اما شنگ بھاگ نہ شوئی تو نمک کھنگ دوک کنی چنتھی بشنگ بو چنتھی بھائی بدی ایمان دا کھنگم جتا بدو بنی ہاری بسے کنا اچم بنو کنا چنتھی بنو ہائی بسے کھنگ گنی اللہ نا کھنگ دوک کنی